تين هزار كيلو. بس پہنچا تو اسے پرندوں نے بتایا تیری غیر حاضری لگ گئی، آجا تیری خیر نہیں، یا تو گیا ہانڈی یا تیرے پر گئے۔ تو ہدہد آیا سلیمان علیہ السلام کے دربار میں، ایسے ان کا تخت تو ہوا اڑاتی تھی، تو آخر میں دربار میں اگر ایسے گرا اور اپنے پر یوں پھیلا دی اور ایسے گردن ایسے ٹیڑھی کر دی اور پاؤں یوں پھیلا دیے، عاجزی اور مسکنت کی یوں کر کے گیا۔ تو سلیمان علیہ السلام ہنسنے، انہوں نے آتے ہی اپنی معذرت پیش کیا۔ جب وہ سلیمان ہنس پڑا تو دلیر ہو گیا، کدھر گئے تھے؟ کہا احط بما لم تحط به، میں وہاں گیا تھا جہاں آپ کو بھی پتا کچھ۔ وجیتک من سبع بنبع یقین، میں قوم سبا کی پوری کارگزاری لے کر آیا ہوں۔ انی وجدت امرأة تملکہ، میں نے ایک عورت کو دیکھا وہاں بادشاہی کرتی ہے۔ فأوتیت من کل شیء، اور اس کا ملک سب سے بڑا ملک ہے۔ ولها عرش عظیم، اس کا تخت بہت بڑا تخت۔ اس تخت کے میں نے پاؤں دیکھے، تخت اب کوئی نہیں ہے، وہ واقعی بڑی بلا کوئی تخت تھا۔ ویتھا وقومها یسجدون للشمس، اور وہ سارے سورج کی پوجا کر رہے ہیں، ان کا وہ جو تھا ٹیمپل جس میں وہ سورج کی پوجا کرتے تھے وہ بھی کھڑا ہوا ہے۔ کافی سارے اس کی چیزیں بالکل صحیح سلامت، پتہ نہیں کیا بلائے تھے، کیسے انہوں نے بنایا۔ پھر ان کا ڈیم بنایا تھا، انہوں نے پوری دنیا کا سب سے بڑا ڈیم تھا اس وقت، وہ اس کے بھی آثار مکمل کھڑے ہوئے ہیں۔ تو ایک پوری تاریخ بن گئی اور ذریعہ ایک ہدہد بنا۔